تمام حضرات بیٹھ جائیں، نعرہ لگا دینا کس کے لیے ہلو داول بھائی، داول بھائی سائڈ جاؤ، ہاں اب یہ معاملہ ختم کرو، ہاں بعد میں وزن جاتا، داول بھائی ہلو داول بھائی علی شندگی سب کو مخاطب کر کے بولیے، سب لوگ ادھر باہر آ کے کرسیوں پہ بیٹھ جائے، جو لوگ لڑ رہے ہیں ان کو چھوڑ دو، باقی کی کرسیوں پہ بیٹھ جائے، آپ حضرات بیٹھ جائیے، آپ لوگ پورے لوگ کرسیوں پہ بیٹھ جاؤ، حضرات محترم آپ حضرات عاشق رسول کی محفل میں آئے ہیں اس کا خیال کیجیے، کرسیوں پہ بیٹھ جائیے، کرسیوں پہ بیٹھ جاؤ سب لوگ، حضرات جو لوگ لڑ رہے ہیں ان کو چھوڑ دو، باقی کے لوگ کرسیوں پہ بیٹھ جائے، کرسیوں پہ بیٹھ جاؤ، اتنا کیوں کیا جا رہا ہے، بولو ایک بار بولو نا، ہم غلط کر کے کافی کا فتوا دے دو، ہمیں ماننی دو تین پڑتی، مولانا کسی ایک کے نعرے پہ، کسی ایک کے نعرے پہ اتنا ہنگامہ کرنے کی کیا ضرورت ہے، کسی ایک بچے نے نعرہ لگا دیا پورا جلسہ خراب کر دیا، نہیں پورا جلسہ خراب کر دیا، کسی ایک آدمی نے نعرہ لگایا اس کی وجہ سے پورا جلسہ خراب کرو گے، بچے نے نعرہ لگا دیا پورا جلسہ خراب مت کریے، تمام سے گزارش کی جاتی ہے کرسیوں پر بیٹھ جائیں، تمام سے گزارش کی جاتی ہے کرسیوں پر بیٹھ جائیں، شوکت بھائی بعد میں بات کریں گے، تمام سے گزارش کی جاتی ہے کرسیوں پر بیٹھ جائیں، بیٹھ جاؤ اپنی اپنی جگہ بیٹھ جاؤ، ارے ہلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دیکھیے مسلمانوں کو بدنام نہ کیجیے، جتنے مسلمان ہیں سب بدنام ہو جائیں گے کہ مذہبی جلسہ تھا اس میں مار پیٹ ہوئی، آپ حضرات بیٹھ جائیے، جو ادھر ادھر کھڑے ہیں بیٹھتے جائیں بیٹھتے جائیں، ادھر ادھر نہ دیکھیں، آ جائیں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں، خدا کے واسطے بیٹھ جائیں، اللہ رسول کے لیے بیٹھ جائیں، مسلم کا پروگرام نہیں ہوتا، بیٹھ جائیں، ہلو ایک کسی بچے کی بولی پر، کسی کے تند پہ، کسی کے اشارے پہ اس طریقے سے بکھیڑا کھڑا کرنا اچھا نہیں ہے، بیٹھ جائیں اپنی اپنی جگہ پہ، بیٹھ جائیں، اسلامی کے مبلک اور دعوت اسلامی کے مبلک دونوں کو بولا جا رہا ہے بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، دونوں لوگ مل کے جو ہے تم لوگ کر رہے صحیح نہیں ہے، جو جس نے کہا ہے اس سے بیٹھ کر بات کی جائے گی، بیٹھ جا، اس طرح سے آپ لوگ جلسہ خراب کر رہے ہیں صحیح نہیں ہے، بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے، مبلکین سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائے، سب کے سب بیٹھ جاؤ، سب معاملہ خراب ہو گیا، ارے سنجیدگی سنجیدگی یا متانت سے آپ حضرات اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں، سب معاملہ خراب کریں گے پروگرام، ہاں یہ خرید کی شرارت ہے، ہاں ان کو پکڑنا ہے، مبلک کا نام نہیں خراب، مبلک ہے وہ، میں ٹھیک ہے۔
एक बात बताइए, अगर स्टेज से सुनो, स्टेज से नारा लगता तो कोई बात है, स्टेज से नारा लगा हो तो बताओ। मेरे भाई मेरी इज्जत दो, ये नौजवान है, जरा खामोशी रहो। क्या है तो सिला करेंगे अल्लाह के वास्ते, दो मिनट तुम्हें खामोश रहे तो हमें सबसे ज्यादा बात करेंगे, और अल्लाह के वास्ते तुम्हें दो मिनट खामोश रहे तो बहुत अच्छा होगा, तुम्हें दो मिनट खामोश रहे तो अच्छा होगा, सिला करेंगे आज कल तो। अरे तब तुम्हें धरा करो, तुम्हें